नाज़रीन, आज हम जुमा के बारे में गुफ्तगू करेंगे। जुमा का दिन एक बहुत ही बाबरकत दिन है। यौम जुमा की अहमियत इब्तिदा ही से है। सही बुखारी की एक रिवायत में आता है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बेहतरीन दिन जिस पर सूरज तुलू हुआ जुमा का दिन है। इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम तख्लीक किए गए, इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और इसी दिन वहां से निकाले गए और क़यामत वाक़ई नहीं होगी मगर जुमा के दिन। तो इससे पता चलता है कि जुमा का दिन इस्लामी तारीख में अहमियत का हामिल है। इस दिन में सबसे अहम काम जो हमें करना है वो नमाज जुमा का एहतमाम है। नमाज जुमा मर्दों के लिए एक फर्ज इबादत की हैसियत रखती है। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो उस पर जुमे के दिन जुमा पढ़ना फर्ज है, सिवाय मरीज के, मुसाफिर के, औरत, बच्चे या गुलाम के। जो शख्स खेलने या तिजारत में बेपरवाह हो अल्लाह भी उससे बेपरवाह हो जाता है और अल्लाह ताला बेनियाज तारीफ वाला है। तो इससे पता चलता है कि जुमा अपनी नमाज जुमा के एतबार से बहुत अहमियत का हामिल है और सिवाय शरई उज़्र के जुमा को छोड़ देना इंसान के लिए महरूमी का सबब है, एक बहुत बड़ी खैर से। आमतौर पर इंसान तिजारत और खेलकूद में मशगूल होकर नमाज जुमा से बेपरवाही बरतता है, लेकिन ऐसा करना खुद इंसान के अपने ही लिए नुकसानदेह है। जुमा के दिन एक खास घड़ी होती है जिसमें इंसान की दुआएं कबूल होती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमे के दिन का जिक्र किया तो इरशाद फरमाया, इसमें एक ऐसी घड़ी है कि जिस मुसलमान बंदे को वो मुयस्सर आ जाए और वो खड़ा हुआ नमाज पढ़ रहा हो तो वो अल्लाह से जिस चीज का सवाल करता है अल्लाह ताला उसे जरूर अता फरमा देता है। और आपने अपने हाथ से उस घड़ी के मुख्तसर होने का इरशाद फरमाया कि वो बहुत लंबा या तवील वक्फा नहीं होता, तवील वक्त नहीं होता, बल्कि वो एक मुख्तसर सी घड़ी होती है। मुस्लिम की एक हदीस के मुताबिक वो घड़ी इमाम के मिंबर पर बैठने से नमाज जुमा के खत्म होने तक है और तिरमिज़ी की हदीस के मुताबिक ये घड़ी असर से लेकर सूरज गुरूब होने तक तलाश की जाए। इससे पता चलता है कि ये दो औकात खासतौर पर जुमा के दिन अहम हैं जिनमें अल्लाह ताला का जिक्र और इबादत की जानी चाहिए। नमाज जुमा के अलावा कुछ और काम भी जुमा के दिन खास एहतमाम के साथ किए जाने चाहिए। उनमें सबसे पहली चीज तहारत व पाकीज़गी का एहतमाम और उसके लिए गुस्ल करना। हजरत अबू सईद खुदरी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे का गुस्ल हर बालिग शख्स पर वाजिब है, यानी इससे इसकी अहमियत का अंदाजा होता है। हजरत सलमान फारसी कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुमा के दिन गुस्ल करे और जिस कदर उसके इम्कान में हो तहारत करे, फिर तेल लगाए या अपने घर की खुशबू इस्तेमाल करे, इसके बाद जुमे के लिए निकले और दो आदमियों के दरमियान में जो मस्जिद के अंदर बैठे हो तफरीक न करे, यानी बीच में से उनको न काटे, फिर जिस कदर उसकी किस्मत में हो नमाज पढ़े, फिर जिस वक्त इमाम खुतबा पढ़ने लगे तो चुप रहे, तो उसके वो गुनाह जो उस जुमे और पिछले जुमे के दरमियान हुए बख्श दिए जाते हैं। हजरत औस बिन औस से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे दिनों में सबसे फजीलत वाला दिन जुमे का दिन है, बस तुम उस दिन मुझ पर कसरत से दुरूद भेजा करो, इसलिए कि तुम्हारा दुरूद मुझ पर पेश किया जाता है। इसके अलावा सूरत अल कहफ पढ़ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरत अल कहफ की तिलावत जुमे के दिन करेगा तो आइंदा जुमे तक उसके लिए एक खास नूर की रोशनी रहेगी। सूरत अल कहफ 15वें पारे में है। अजर व सवाब के एतबार से बहुत बेहतरीन सूरत है। इसकी इब्तिदाई 10 आयात के पढ़ने वाले के लिए फित्ना दज्जाल से महफूज रहने की खुशखबरी भी है। इन आयात को याद भी कर लेना चाहिए। नमाज जुमा एक फर्ज नमाज है
قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعۃ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جمعہ کے دن نماز کی اذان دی جائے تو تم اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو اور خرید و فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے حق میں بہت ہی بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ یعنی باقی تمام کام کاج چھوڑ کر عبادت کی غرض سے نماز جمعہ کے لیے مسجد میں حاضر ہونا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جمعہ کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا، جس نے وضو کیا اور اچھے طریقے سے وضو کیا، کیونکہ بعض اوقات ہم تیزی میں وضو کرتے ہیں، کونیاں خشک چھوڑ دیتے ہیں یا پاؤں کی ایڑیاں خشک رہ جاتی ہیں، یا اسی طرح چہرے کو پوری طرح نہیں دھوتے یا صاف نہیں کرتے، تو اس سے وضو صحیح طور پر مکمل نہیں ہوتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی طرح وضو کرنے کا حکم دیا، فرمایا کہ پھر وہ شخص جمعہ پڑھنے کے لیے آئے اور کان لگا کر خطبہ سنے اور خاموش رہے تو اس جمعے سے دوسرے جمعے کی درمیانی مدت اور مزید 3 دن کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ خاص طور پر خطبہ کے وقت خاموشی کا ذکر ہے، کیونکہ اس وقت توجہ کے ساتھ بات سننا نہایت ضروری ہے۔ ایک اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی دوسرے کو خطبے کے دوران یہ کہتا ہے کہ تم چپ ہو جاؤ، یعنی چپ کرانے کے لیے بھی بولتا ہے، تو اسے بھی ایک لغو بات شمار کیا گیا اور ناپسندیدہ قرار دیا گیا۔ نماز جمعہ نہ پڑھنے والوں کے لیے آپ نے وعید بھی سنائی۔ حضرت ابو ہریرہ اور حضرت ابن عمر سے روایت ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے منبر کے تختوں پہ یہ فرماتے ہوئے سنا کہ لوگ جمعہ چھوڑنے سے باز آ جائیں، ورنہ اللہ تعالیٰ ضرور ان کے دلوں پہ مہر لگا دے گا، پھر وہ یقیناً غافل لوگوں میں سے ہو جائیں گے۔ اور غافل دل تو پھر ایک بیمار دل ہوتا ہے، انسان کے اپنے ہی لیے تکلیف دہ ہوتا ہے۔ حضرت ابن مسعود سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا جو جمعے سے پیچھے رہتے ہیں کہ میں نے ارادہ کیا کہ کسی شخص کو حکم دو جو لوگوں کو نماز پڑھائے اور میں جا کر آگ لگا دوں ان لوگوں کے گھروں کو جو جمعے سے پیچھے رہتے ہیں، یعنی اپنے گھروں میں ہی رہتے ہیں اور نماز کے لیے مسجد نہیں آتے۔ نماز جمعہ کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ وقت پر مسجد آئے۔ حضرت عبداللہ سے روایت ہے کہ ایک شخص گردنیں پھلانگتے ہوئے جمعے کو آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پڑھ رہے تھے تو آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ، تم نے لوگوں کو اذیت دی، یعنی دیر سے آنا اور پھر گردنیں پھلانگ کر آگے جانا اور جگہ تلاش کرنا یہ دوسروں کے لیے اذیت اور تکلیف کا سبب ہے، اس لیے وقت پر مسجد پہنچنا چاہیے تاکہ صحیح جگہ پر بیٹھ کر خطبہ سنا جا سکے اور نماز کی ادائیگی بھی بہتر طور پر ہو۔ اسی طرح بیٹھنے کا طریقہ بھی بتایا گیا۔ حضرت معاذ بن انس سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن جبکہ امام خطبہ دے رہا ہو گھٹنوں کو پیٹ کے ساتھ ملا کر بیٹھنے سے منع فرمایا، یعنی اس طرح ٹانگیں کھڑی کر کے گھٹنے پیٹ کے ساتھ ملا کر بیٹھنا منع ہے، ادب کے خلاف ہے، کیونکہ وہ ایک تعلیم کا وقت بھی ہے، عبادت کا وقت بھی ہے، اس میں ادب اور احترام کے ساتھ بیٹھنا چاہیے۔ پھر اسی طرح مناسب جگہ بیٹھنا چاہیے۔ حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ کوئی شخص ایسا کرے کہ اپنے بھائی کو اس کی جگہ سے اٹھا دے اور خود اس کی جگہ بیٹھ جائے۔ کہا گیا کہ صرف جمعہ میں؟ فرمایا جمعہ اور اس کے علاوہ اور موقعوں پر بھی، یعنی کوئی شخص یہ نہیں کر سکتا کہ جمعہ کے دن خود تو دیر سے آیا پھر آ کر کسی اور کو اٹھا کر اس کی جگہ پر بیٹھے، اور ویسے بھی یہ ایک بد اخلاقی کی حرکت ہے۔ جمعہ کے علاوہ دوسرے موقعوں پر بھی اس کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ پھر یہ کہ خطبہ خاموشی سے سننا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر جمعے کے دن جبکہ امام خطبہ پڑھ رہا ہو پھر تو اپنے پاس والے سے یہ کہے کہ چپ رہ تو بے شک تو نے لغو یعنی بری حرکت کی۔ ہمارا دین دین فطرت ہے، اس میں انسان کو عبادت میں ایسی تکلیف نہیں دی گئی کہ جس میں مشغول ہو کر وہ اپنی دنیا کے کاموں سے بالکل بے نیاز ہو جائے اور اپنی ذمہ داریوں کو دوسروں پر ڈال دے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ پھر جب نماز ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو اور بکثرت اللہ کا ذکر کیا کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ایک فریضہ ادا کرنے کے بعد انسان کو دوسرے فرض کی ادائیگی کے لیے نکل جانا چاہیے، یعنی رزق حلال کے لیے
کوشش, محنत, क्योंकि वो भी एक फरीजे के बाद दूसरा फरीजा है. लेकिन दुनिया का काम काज करते हुए भी इंसान को अल्लाह को बिल्कुल भुला नहीं देना चाहिए. उसके लिए क्या नुस्खा बताया गया कि वज़्कुरुल्लाह कसीरन, अल्लाह का जिक्र कसरत से करो. यानी इंसान अपने काम काज में भी जब खामोश लम्हात आए तो सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर कोई भी तस्बीह अपनी जबान से कर सकता है. इसके लिए कोई बावजू होना या किबला की तरफ मुंह करना या जाए नमाज पे बैठना शर्त नहीं. खा आप चल फिर रहे हो, जूते भी पहने हो, आप अपने दुनिया के काम में मसरूफ हो, लेकिन खामोश हो, तो साथ साथ जिक्र कर सकते हैं. मसलन आप किसी फैक्ट्री में काम करते हैं, किसी ऐसी जगह पर काम करते हैं कि जहां आप किसी के साथ कोई बातचीत नहीं करते और मुसलसल खामोश खड़े हैं, तो खामोश रहने की बजाय साथ साथ अगर आप जिक्र करते रहें तो वो आपके लिए दर्जात में इजाफे और अल्लाह के कुर्ब का जरिया बनेगा. फिर इसी तरह जुमे की रात के बारे में फरमाया, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि आपने फरमाया, तुम जुमे की रात को दूसरी रातों के दरमियान से क़याम वगैरह के लिए खास न करो और न जुमे के दिन को दूसरे दिनों के दरमियान से रोजे के लिए खास करो, मगर ये कि जुमा उस मुद्दत में आ जाए जिसमें तुम्हारा कोई आदमी रोजे रखता हो. तो इससे पता चलता है कि जुमे के दिन की खास इबादत तो नमाज जुमा की अदायगी है, फिर कुछ अज़कार वगैरह है, लेकिन सिर्फ जुमे के दिन को रोजे के लिए खास करना या रात को इबादत के लिए खास करना, ऐसा हुक्म नहीं दिया गया. इसलिए इससे परहेज करना चाहिए. हाँ, अगर एक शख्स की एक रूटीन है ऐसी किसी इबादत की जो दूसरे दिनों में वो करता है और बीच में जुमे का दिन भी आ जाता है, तो कोई हर्ज नहीं. अच्छा, सयाल कहते हैं कि इस चीज से क्यों मना किया गया है या इस तकलीफ से क्यों बचाया गया है. तो बात यह है कि किसी भी चीज की पाबंदी या किसी भी चीज के लिए किसी खास दिन या वक्त का मुकर्रर करना बसा औकात दूसरों पर बोझ भी बन जाता है, मुश्किल भी होता है. तो इसलिए इसमें सहूलत रखी गई और मखसूस दिनों तक ही इबादत को फिर महदूद न कर लिया जाए, हफ्तों के बाकी दिनों में भी इबादत की जाए. बुखारी और मुस्लिम की एक और हदीस में तन्हा जुमा के दिन रोजा रखने से मना किया गया, सिवाय इसके के साथ उसके एक दिन पहले या बाद का रोजा भी मिला लिया जाए तो फिर हरज नहीं है. तो नाजरीन, ये थी चंद बातें जुमे के हवाले से. अल्लाह करे कि रमजानुल मुबारक में आप सब के जुमे बहुत अच्छी तरह गुजरे. नाजरीन, इसमें जो कुछ बताया गया इसमें ज्यादातर बातें मर्दों से मुताल्लिक है, लेकिन खवातीन भी घर पर नहा धोकर नमाज के अलावा कुरान पाक की तिलावत, खुसूसन सूरत अल-कहफ की तिलावत और दीगर जिक्र अज़कार का खास एहतमाम कर सकती हैं, क्योंकि इस दिन एक ऐसी खास घड़ी है जिसमें दुआओं की कबूलियत होती है और इन गुनाहों की माफी का जरिया है. गुनाह माफ होना. हदीस में है कि आपने फरमाया, जिसने गुस्ल किया फिर जुमे के लिए हाजिर हुआ, फिर उसके मुकद्दर में जितनी नफल नमाज थी पढ़ी, यानी मस्जिद में आके मस्जिद के नफल पढ़े वैसे पढ़े, फिर खामोशी से खुतबा सुनता रहा हत्ता कि खतीब अपने खुतबे से फारिग हो गया, फिर उसके साथ नमाज पढ़ी, उसके इस जुमे से लेकर दूसरे जुमे तक के गुनाह बख्श दिए जाते हैं और मजीद 3 दिनों के भी. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने जुमा के दिन गुस्ले जनाबत किया फिर नमाज के लिए चला गया तो गोया उसने एक ऊंट की कुर्बानी की, और जो शख्स दूसरी घड़ी में चला तो गोया उसने एक गाय की कुर्बानी की, और जो तीसरी घड़ी में चला तो गोया उसने एक सींग वाले दुम्बे की कुर्बानी की, और जो चौथी घड़ी में चला तो गोया उसने एक मुर्गी की कुर्बानी की, जो 5वीं घड़ी में चला तो गोया उसने एक अंडा अल्लाह की राह में दिया. और जब इमाम खुतबे के लिए निकल जाता है तो फरिश्ते जिक्र सुनने के लिए हाजिर हो जाते हैं, यानी वो लिखना बंद कर देते हैं. ये एक्स्ट्रा रिवॉर्ड है नमाज वगैरह के अलावा, सिर्फ जल्दी जाने का रिवॉर्ड है ये, फरिश्तों का हाजिरी लगाना, क्योंकि फरिश्ते ये हाजिरी लगाते रहते हैं. जब इमाम खुतबे के लिए निकल जाता है तो वो अपने दफ्तर लपेट देते हैं और जिक्र को यानी खुतबे को गौर से सुनने लगते हैं. जुमे के लिए जाने वाले कदमों के लिए खुशखबरी. अबाया बिन रिफा कहते हैं कि मैं जुमा के लिए जा रहा था कि रास्ते में अबू अबस रजी अल्लाह अन्हु से मेरी मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जिसके दोनों कदम अल्लाह की राह में गुबार आलूद हो गए, अल्लाह उसे दोज़ख पर हराम कर देगा. हर कदम पर 1 साल के रोजे और क़याम का सवाब. हर कदम पर कितना बड़ा अजर व सवाब है. जिसने जुमा के दिन गुस्ल किया और कराया, अव्वल वक्त में आया, खुतबा में शुरू से हाजिर रहा, पैदल चलकर आया, सवार होकर ना आया. यानी ऐसी जगह भी होती है ना कि जहाँ पर मस्जिदें बहुत दूर नहीं होती है, मौसम इतने सख्त नहीं होते. अब तो पार्किंग भी काफी दूर दूर जुमे के दिन करनी पड़ती है, तो वो जो कदम चले जा रहे हैं ना उस पर खुश हो जाया करें. इमाम से करीब होकर तवज्जो से खुतबा सुना, जल्दी भी पहुंच जाए तो जरा दूर गाड़ी पार्क कर लें
اور خطبے کے دوران فضول حرکت نہ کی، اسے ہر قدم کے بدلے 1 سال کے عمل یعنی 1 سال کے روزے اور اس کے قیام کا ثواب ملے گا. یہ پرائرٹی ہے نا، اس کے اوپر کئی چیزیں اور چھوڑنی پڑتی تب آپ اس کو پورا کر پاتے ہیں، ورنہ تو آپ لیٹ ہو جاتے ہیں، کبھی رش میں پھنس جاتے ہیں، کبھی پارکنگ نہیں ملتی تو وہ 1 رکعت میں نکل جاتی ہے، کبھی آپ دروازے سے باہر نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ اجر کمانا ہے تو پھر وقت پر آنا ہے. جمعہ کے دن 5 کام کرنے والے کے لیے خوشخبری. جو آدمی ایک دن میں 5 امور پر عمل کرے گا اللہ اسے جنت والوں میں لکھ دے گا. اور وہ کیا ہے؟ مریض کی تیمارداری کرنا، جنازے میں شریک ہونا، دن کا روزہ رکھنا، جمعہ کے دن نماز کے لیے نکلنا اور غلام آزاد کرنا. اب اس میں یہ کہ یہ 5 کام جمعے کے دن ہی ہو سکتے ہیں، اور لیکن جمعے کے دن کا اکیلا روزہ رکھنا منع کیا گیا. یعنی اگر کسی کا جمعرات کے ساتھ کا اکٹھا یا ہفتے کے ساتھ کا روزہ ہے، کوئی قضا رکھ رہا ہے یا ویسے ہی کوئی کفارے وغیرہ کے بھی رکھ رہا ہے، اچھا اس دن صدقہ خیرات کرنا بھی عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے. تو انسان جمعے کے دن کی نا کچھ اس طرح کی پلاننگ کرے کہ اس دن خاص صدقہ بھی کرے اور نہائے دھوئے بھی اور ساری زیب و زینت اور پھر تیار ہو اور گھر بھی صاف ستھرا کرے. یہ کہ اہتمام نظر آئے کہ آج جمعہ کا دن ہے. امام کے قریب بیٹھنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر میں حاضر ہوا کرو یعنی خطبہ میں، اور امام کے قریب بیٹھا کرو. بے شک آدمی دور ہوتا رہتا ہے حتیٰ کہ وہ جنت میں بھی پیچھے ہی ہوگا اگرچہ وہ اس میں داخل بھی ہو جائے. تاخیر کی اتنی مذمت ہے. خاموشی سے خطبہ سننا یعنی بات نہیں کرنی چاہیے، کوئی اہم بات بھی نہیں پوچھنی چاہیے. ابن مسعود سے روایت ہے کہ انہوں نے ابی ابن کعب سے قرآن کی کسی آیت کے بارے میں سوال کیا جبکہ اللہ کے نبی خطبہ دے رہے تھے، تو انہوں نے اعراض کیا اور کوئی جواب نہ دیا. پھر جب آپ نے نماز پڑھائی تو ابی کہنے لگے تمہارا جمعہ ہی نہیں ہوا. تو ابن مسعود نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا ابی نے سچ کہا، کوئی بات کرنے کی اجازت نہیں، یہ کہنے کی بھی کہ چپ ہو جاؤ یہ بھی اجازت نہیں. عبداللہ بن مسعود کہتے کہ جب امام جمعہ کے لیے آ گیا پھر تمہارا اپنے ساتھی سے یہ کہنا کہ خاموش رہو لغویت کے لیے کافی ہے. یہ بھی لغو بات ہے. کوئی لغو حرکت نہ کرنا، کنکریوں سے نہ کھیلنا، فون سے نہیں کھیلنا، میسجز چیک نہیں کرنا، انگلیوں میں انگلیاں ڈال کے پٹاخے نہیں بجانا، گوٹ مار کے نہیں بیٹھنا. گوٹ مار کے کیسے بیٹھتے ہیں؟ گھٹنے اوپر کر کے اور یوں ایسے گھٹنوں کے گرد ہاتھ ڈال کے. کئی دفعہ ایسے نظر آتا ہے کہ خطبے میں لوگ اس طرح بیٹھے ہوتے ہیں کیونکہ پتہ نہیں ہے. یعنی آپ چوکڑی مار سکتے ہیں. آپ سب سے افضل پوزیشن تو یہ ہے کہ جیسے نماز کے اتحیات میں ہم بیٹھتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اس طرح بیٹھ نہیں سکتے، چلے کرسی میں بیٹھ جائیں. اگر کرسی نہیں ہے نیچے بیٹھے ہیں تو چوکڑی مار کے بیٹھ جائیں، وہ ٹانگیں اس طرح پیٹ کے ساتھ لگا کے گھٹنوں پہ ہاتھ کو بل دے کے اس طرح نہیں بیٹھے. اگر مجبوری ہے تو وہ اور بات ہے، لیکن یہ کہ بلا وجہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ادب کے خلاف ہے. اونگ آنے پر جگہ بدلنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر جمعہ کے دن کسی کو مسجد میں اونگ آنے لگے تو اپنی اس جگہ کو دوسری جگہ سے بدل لے. کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا خطبے کے وقت بڑی سکینت ہوتی ہے اور آخری خطبہ تو آپ نیند میں ہی سنتے ہیں. عبداللہ بن عمر اور ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ممبر کی سیڑھیوں پر فرماتے ہوئے سنا لوگ جمعے چھوڑنے سے باز آ جائیں ورنہ اللہ ان کے دلوں پہ مہر لگا دے گا، پھر وہ غافلوں میں سے ہو جائیں گے. اذان سننے کے باوجود جمعہ کے لیے نہ آنے کی سزا، وہ بھی کیا ہے؟ دلوں پہ مہر اور غفلت میں مبتلا ہونا. ایک اور حدیث میں آتا ہے جس نے متواتر 3 جمعے ترک کیے تو تحقیق اس نے اسلام کو اپنے پس سے پشت ڈال دیا، یعنی اس کو اسلام سے کوئی تعلق نہیں. ایک اور حدیث میں آتا ہے جو شخص سستی کی وجہ سے بلا عذر 3 جمعے چھوڑ دے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل پہ مہر لگا دیتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسے شخص کے لیے ناراضگی ہے جو جمعہ کی نماز میں حاضر نہ ہو. ایسے لوگوں کے لیے فرمایا جو جمعہ سے پیچھے رہ جاتے ہیں کہ البتہ تحقیق میں نے ارادہ کیا کہ میں ایک آدمی کو حکم دوں کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے، پھر میں ایسے آدمیوں کے گھروں پر آگ لگا دوں جو جمعہ سے پیچھے رہ جاتے ہیں. اتنی ناراضگی کا اظہار کیا. عقبہ بن عامر سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اپنی امت کے متعلق کتاب اور دودھ سے خطرہ ہے. حالانکہ دونوں کتنی بینیفیشل چیزیں. کسی نے پوچھا یا رسول اللہ کتاب سے خطرے کا کیا مطلب؟ فرمایا اسے منافقین سیکھیں گے اور ایمان والوں سے جھگڑا کریں گے. یعنی منافقین بھی قرآن پڑھیں گے اور ایمان والوں سے جھگڑا کریں گے. پھر پوچھا گیا کہ دودھ سے خطرے کا کیا مطلب ہے؟ فرمایا کچھ لوگ دودھ کو پسند کرتے ہوں گے اور اس کی وجہ سے جماعت سے نکل جائیں گے اور جمعہ کی نمازیں چھوڑ دیا کریں گے. یہ دور دراز کے علاقوں میں فارم ہاؤسز میں جا کے بسیں گے اور جمعے کی نماز تک نہیں پہنچیں گے.